बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल में मेरे और हारून साहब की तरफ से तमाम देखने वालों को हम खुश आमदेद कहेंगे। इस वक्त पूरे पाकिस्तान की सियासत की अगर बात की जाए या लाइमलाइट की बात की जाए तो पंजाब का इंतखाब इस वक्त सबसे ज़्यादा लाइमलाइट के अंदर है और इस पंजाब के ज़िमनी इंतखाब को जीतने के लिए सरतोड़ कोशिशें हो रही हैं दोनों तरफ से। एक तरफ चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने यह फैसला किया कि पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात को जीतने के लिए जल्द से बेहतरीन अमल साबित हो सकते हैं और 7 जुलाई से ऑनवर्ड 15 जुलाई तक उन्होंने अपने जलसों के शेड्यूल का ऐलान किया। इनका कितना असर होगा ये तो हम हारून साहब के तज़किये में जानेंगे, मगर इसके साथ साथ जो इस वक्त वज़ीर आला पंजाब हैं हमजा शहबाज, वो भी समझते हैं कि पंजाब के ज़िमनी इंतखाब के लिए जो जो मंसूबे उन्होंने प्लान किए थे उनको एक के बाद दूसरे मंसूबे को सामने लाया जा रहा है, जिसमें से एक उन्होंने बिजली के हवाले से कहा है कि जी बिजली मुफ्त मिलेगी और भी ना जाने क्या कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आइंदा आने वाले दिनों में देखने में मिलेंगी पंजाब गवर्नमेंट की जानिब से। दोनों तरफ से जो कोशिशें हो रही हैं किसकी ज़्यादा कारगर साबित हो सकती हैं ये सामने रखेंगे और इस किस्म के जो मंसूबे हैं क्या वाकई आवाम को रिलीफ दे सकते हैं या फिर कौमी खजाने के ऊपर सिर्फ एक बोझ के मुतबादिल समझे जा सकते हैं, ये भी हारून साहब से जानेंगे। आइए IMF के प्रोग्राम की सूरत हाल क्या है, क्योंकि मुल्क की मैशत को बहाल करने के लिए संभालने के लिए IMF की तरफ से एक किस्तानी बड़ी ज़रूरी है ताकि मैशत को संभाला दिया जा सके। क्या वाकई ऐसा मुमकिन हो सकता है या नहीं, ये भी हारून साहब से जानेंगे। और हमसाया मुल्क भारत की लाजमी तौर पर इसलिए भी बात करेंगे कि हर बार मुसलमानों को तकलीफ देने का कोई भी मौका हाथ से नहीं जाने देती भारतीय सरकार। अब भारत की तरफ से क्या इकदाम उठाए जा रहे हैं ये भी आपके सामने रखेंगे। हारून साहब बहुत सारी चीजें हैं, वन बाय वन चलते हैं, मगर पहले तो ये बताइए कि कुछ संवारा जा रहा है या उजाड़ा जा रहा है? बस संवारने की तो कोई चीज़ अभी तक नज़र नहीं आई। पहली बात तो ये है जितना फिज़ा में जहर घुल गया है और जितनी तलखी है और जिस तरह की वीडियो लीक्स हो रही हैं, ऑडियो लीक्स हो रही हैं और जिस तरह एक दूसरे पे इल्ज़ाम तराशी हो रही है, ये तो दुश्मन तराजी का मुकाबला है और इसमें तो कोई फातह कभी होता ही नहीं है। इसका आखिरी नतीजा तो यही होगा कि सारी ताकत इस्टेब्लिशमेंट के हाथ में चली जाएगी। जहाँ खाकी वर्दी होती है लोग ख़ुद को महफूज महसूस करते हैं। ये तो सूरत हाल इतनी ख़राब हो गई है, बेयकीनी का और ख़दशात का शिकार हैं, तो कोई संवरने की तो सूरत नहीं है। देखिए जो ऐलान आज उन्होंने किया है हमजा साहब ने कि वो 90 लाख ख़ानदानों को बकौल उनके फ़ायदा पहुँचेगा। लोगों को ख्याल है कि कुछ कम लोगों को पहुँचेगा, सर्दियों में मुमकिन है 90 लाख लोगों को पहुँचे, क्योंकि हीटर तो जलाते नहीं हैं। जो लोग 100 यूनिट बिजली इस्तेमाल करेंगे वो हीटर तो नहीं जला सकते। हीटर तो 1 घंटे में इतनी बिजली 1.5 घंटे में इस्तेमाल कर लेता है, तो छोटे से छोटा हीटर भी। अलबत्ता ये है कि जो लोग एक पंखा और एक बल्ब जलाते हों ऐसे लोगों की तादाद वो 90 लाख क्लेम कर रहे हैं, कुछ कम होगी मेरे ख्याल में। ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले की सरीहन खिलाफ वर्जी है और अगर इंसाफ कोई चीज़ है तो सुप्रीम कोर्ट को खुद इसका नोटिस लेना चाहिए, इसलिए कि वो वज़ीर आला है ही नहीं, वो निगरान वज़ीर आला है। इलेक्शन हो रहा है 15 दिन के बाद इलेक्शन है, 13 दिन के बाद, तो ये 13 दिन वो क्यों सब्र नहीं कर सकते थे? रिलीफ देनी है ना लोगों को। सही। तो जीतने का तो सारा बंदोबस्त उन्होंने कर ही लिया है। वो मैं आपको बताता हूँ क्या बंदोबस्त उन्होंने किया है। नाकाम हो जाए तो दूसरी बात है, कुदरत के अपने मंसूबे हैं और बंदों के अपने मंसूबे हैं। कभी वो मोहलत देता है लोगों को ज्यादती करने की और कभी वो मोहलत नहीं देता, कभी मुख्तसर मोहलत देता है और कभी तवील मोहलत देता है। लेकिन बहरहाल देर तो है, उसके यहाँ देर तो है नहीं, अंजाम तो किसी चीज़ का अच्छा होता नहीं, जो भी जुल्म और ज्यादती हो। ये उमर अयूब के बकौल 160 अरब रुपए जाएंगे सब्सिडी में, फर्ज कीजिए उससे कुछ कम जाएंगे। आपके पास पैसे हैं कहाँ? दुरुस्त। अगर आपके पास 160 अरब रुपए हैं तो आप दे दें अपना कराची सिटी को, जहाँ 1 रुपया खर्च करें तो 2 रुपये पैदा होते हैं। वहाँ उसका नाले साफ करने का मैकेनिज्म बना दें और सीवरेज बना दें। वहाँ कई दिन फैसलाबाद में अपना 4 दिन से फैक्ट्रियाँ बंद हैं, कई दिन से 400 फैक्ट्रियाँ बंद हैं कई दिन से, और 8 जुलाई तक बंद रहेंगी। सही। तो एक्सपोर्ट के आर्डर कैसे पूरे होंगे? पैसे तो वही है ना जो बाहर से डॉलर आएंगे, रुपया तो कोई चीज़ नहीं है। रुपया तो अगर आपके पास डॉलर हैं तो उसकी वैल्यू है। बांग्लादेश का सिक्का आपसे जो दुगना हो गया, इंडिया का इससे भी ज़्यादा हो गया। मुझे याद है कि 5 रुपए का डॉलर होता था जब हम लाहौर आए थे 69 में, और ये रहा 72 तक कितने बड़े क्राइसिस के बावजूद। फिर एक दिन भुट्टो साहब ने अपना वो 10 रुपए का कर दिया और पता नहीं उन्हें क्या सूझी। ये एक तरफा फैसले जो हैं
اور حمزہ صاحب کو اختیار کس نے دیا یہ کرنے کا؟ ایک نگران وزیر اعلیٰ کو یہ اختیار کیا ہے؟ اچھا اب رہ کہ دوسری چیزیں جو بگاڑ پیدا کر رہی ہیں اور سارے لوگ اس کے ذمہ دار ہیں، صرف حکمران جماعت اس کے ذمہ دار نہیں ہے. کریکٹر اسیسینیشن کمپینس، ایک دوسرے کی کردار کشی، گالم گلوچ، نام اللہ کا لیتے ہیں، یہ بھی ان کا تکیہ کلام ہے اللہ کے فضل سے. وہ ایاک نعبد و ایاک نستعین کہتے ہیں. اللہ پہ کسی کو یقین نہیں ہے، وہ تھوڑا صبر کرو. جناب ابوبکر صدیق نے ارشاد کیا تھا کہ ہر جو اچھا کام، ہر نیکی کا اجر مقرر ہے، صبر کی اجر کی کوئی حد ہی نہیں ہے جی. تو کسی میں ذرا سا صبر بھی نہیں ہے. جیسے شیخ مجیب الرحمان نے کیا تھا، بھائی پکے ہوئے پھل کی طرح اقتدار اس کی گود میں گرتا، لیکن اس نے کہا کہ نہیں، میں بنگلہ دیش کو الگ کر لوں. اور بھٹو صاحب مل گئے اسٹیبلشمنٹ سے، اور اسٹیبلشمنٹ کے سربراہ تھے اس وقت جناب جنرل یحییٰ خان، جو کبھی ہوش میں ہوئے ہی نہیں، جن کے ایسے ایسے ہولناک واقعات ہیں کہ ٹیلی ویژن پہ سنائے ہی نہیں جا سکتے. تو ووٹوں کا ڈاکٹر یاسمین راشد نے یہ کہا ہے، 3 کانسٹیچوئنسیز کا میں نے آپ کو بتایا جی. ایک میں 61% ووٹ بڑے ہیں جی 4 سال میں، جی ایک میں 38% بڑے ہیں، درست. ایک میں 36% بڑے ہیں. کون کون سی ہیں کانسٹیچوئنسی؟ جو 235 ہے، ایک بالکل یونین کونسل، جی جی یونین کونسل 235 ہے جس میں 61% اضافہ ہوا، یونین کونسل 234 ہے جس میں 38% ہوا، اور یونین کونسل 239 ہے جس میں 36% اضافہ ہوا ہے. یہ کیسے قابل فہم ہے جی؟ ان سائڈ دا سٹی، شہر کے اندر وہی مکان ہے، وہی لوگ ہیں، اتنی مکانیت ہے، اتنی جگہ ہے، 61% ووٹ کیسے بڑھ گئے؟ دیکھیے یہ جو تھا علیم خان والا حلقہ، نمبر مجھے یاد نہیں ہے، پی پی 58، وہ اپنا جہاں سے عمران خان نے الیکشن لڑا تھا قومی اسمبلی کا، جی وہاں یہ ہوا تھا جی کہ عمران خان صاحب ہار گئے اور جیت گئے. اپنا 2013 میں بھی پی ٹی آئی اتنی پاپولر تھی جتنی 2018 میں تھی. فرق یہ ہے کہ انہوں نے ٹکٹ غلط دیے تھے. اس دفعہ تو بڑے دیکھ بھال کے ٹکٹ دیے، کچھ سرپرستی بھی انہیں حاصل تھی، کچھ کیا کافی حاصل تھی. تو ایاز صادق صاحب سے ہار گئے جی عمران خان، سبحان اللہ. سپریم کورٹ نے کہا کہ بھائی دھاندلی ہوئی ہے، الیکشن دوبارہ ہوں گے. تو عمران خان نہیں لڑے اور علیم خان کو کھڑا کر دیا 2015. اور عمران خان تو بہت بڑے مارجن سے ہارے تھے، علیم خان صرف چند سو ووٹوں سے ہارے. اب علیم خان دستبردار ہو گئے ہیں اور وہ نون لیگ میں چلے گئے کہ حمایت کر رہے ہیں، شامل تو شاید نہیں ہوئے، اور اب وہ وہی کچھ کر رہے ہیں جو ان کے ساتھ ہوا تھا اس وقت. ہیں جی ویسے ان کے صبر کی بڑی میں نے تعریف کرتے سنا لوگوں کو کہ بھائی ہار کے یہ آدمی مسکراتا پھر رہا ہے، لیکن اب کی بار تو صبر نہیں کر سکے. اب تو ایسے خان صاحب سے ناراض ہوئے کہ کوئی حد ہی نہیں ہے. تو کاروبار میں تو بڑے لکی رہے علیم خان صاحب، ہمیشہ انہوں نے درست فیصلے کیے، اور اپوزیشن میں رہ کے یہ کام کرنا تو یہ ایک عجوبہ ہی ہے، ورنہ اس طبقے کا آدمی تو اپوزیشن میں رہ کے کاروبار نہیں کر سکتا، کرتا ہی نہیں، اول تو اپوزیشن میں جاتا ہی نہیں. لیکن سیاست میں ہمیشہ یہی ہوا کہ جو منصوبہ بندی انہوں نے کی اس کا انجام کبھی اچھا نہیں ہوا. یعنی اب جب پاپولیرٹی کی لہر ہے پی ٹی آئی کی تو نون لیگ کے ساتھ کھڑے ہیں. اب نون لیگ اگر جیتتی ہے، جیت سکتی ہے، 3 فیکٹر اس کے حق میں ہیں. حکومت اس کی ہے، سرپرستی اسے حاصل ہے، اور الیکشن لڑنے کا تجربہ اس کا زیادہ ہے، جوڑ توڑ کا، اور لوگوں کو برتنا مجھ جانتی ہے. لیکن 3 فیکٹر ہی اس کے حق میں ہیں، پی ٹی آئی کے حق میں. ایک یہ کہ وہ زیادہ پاپولر ہے، ہر سروے کے مطابق وہ زیادہ پاپولر ہے، حتیٰ کہ لاہور سٹی میں بھی، اور فیصل آباد ڈویژن میں شہر میں بھی، اور ملتان شہر میں بھی، اور پنڈی شہر میں تو خیر پہلے ہی زیادہ پاپولر تھی. پنڈی میں تو پچھلی دفعہ ساری سیٹیں وہ جیت گئے تھے تقریباً، ملتان میں بھی ساری جیت گئے تھے، لاہور میں نہیں جیتے تھے، بہت کم سیٹیں جیتی تھی. اس دفعہ لاہور میں وہ جیت سکتے ہیں اگر فیئر الیکشن ہو. الیکشن کمیشن جانبدار ہے، سمندر پار پاکستانیوں کے ووٹ جو ہیں وہ کر دیے، وہ سپریم کورٹ میں جا رہے ہیں. خیر عمران خان صاحب. اچھا دوسرا فیکٹر ان کے حق میں یہ ہے کہ ان کا ایک مظلومیت کا تاثر ہے. تیسرا فیکٹر جو ہے، جو کوئی تجزیہ نگار جس کو مینشن ہی نہیں کرتا، وہ بڑا دلچسپ ہے.
وہ یہ ہے کہ ووٹ اتنے نہیں پڑتے جتنے ہوتے ہیں. مثلاً ایک پارٹی کے 1 لاکھ حامی ہیں تو 1 لاکھ سارے ووٹ تھوڑی ڈالنے جائیں گے. 50,000 جائیں گے, 40,000 جائیں گے. کراچی میں تو 8.38% پڑے. تو 2 پارٹیاں نہیں تھیں, پی ٹی آئی نہیں تھی, اس سے بنیادی فرق تو اسی سے پڑا. جماعت اسلامی بھی نہیں تھی جو بڑی متحرک ہے کراچی میں. تو 8.5% بھی پورے نہیں پڑے ووٹ. تو نون لیگ کے ووٹ کم پڑیں گے اور پی ٹی آئی کے ووٹر زیادہ جائیں گے, خود جائیں گے. ٹھیک ہے. اب ظاہر پارٹیاں خود بھی بندوبست کرتی ہیں. تو بہرحال یہ کوئی فتح, اس کی فتح نہیں ہوگی. جشن طرب مناؤ گے کوہرام کی طرح. اگر بول تو جیتیں گے نہیں اگر فیئر الیکشن ہوئے. دیکھیے نا الزام کس پہ آئے گا, سب جانتے ہیں الزام کس پہ آئے گا, چاہے قصوروار کوئی اور ہو. ٹھیک ٹھیک. وہ قصوروار نہ ہو مگر انہی پہ الزام پھر بھی آئے گا. صحیح ہے. پھر سمندر پار پاکستانیوں کو آپ نے پرووک کیا ہے, جو آپ کی کل آبادی کا بہت بڑا حصہ ہیں اور آپ کی معیشت کا تو آدھا حصہ وہ ہیں. آدھی معیشت ان کی ہے, آدھی سارے باقی پاکستان کی ہے. صحیح ہے. وہ یہاں 1 کروڑ سے زیادہ آبادی کو وہ پالتے ہیں مستقل طور پہ, رشتہ داروں کو پیسے بھیجتے ہیں, خاندانوں کو بھیجتے ہیں, ویلفیئر کے اداروں کو دیتے ہیں, عیدی فاؤنڈیشن کو دیتے ہیں, شوکت خانم کو دیتے ہیں, ڈاکٹر ادیب رضوی کو دیتے ہیں, خوبت کو دیتے ہیں. سارا تو کاروبار انہیں کے بل پہ چلتا ہے. وہ ظاہر ہے وہ بھی سپریم کورٹ میں جائے گا. بہرحال حمزہ صاحب نے جو فیصلہ کیا ہے بھئی آپ چاروں صوبوں میں پھر کریں نا. کہہ رہے ہیں جی کہ بھئی وہ ٹارگٹ سبسڈی سے آئی ایم ایف نے نہیں روکا, وہ ظاہر نہیں ہو سکتی. اب یہ آئی ایم ایف نے ہمیں اجازت دی ہے جی, آئی ایم ایف نے اجازت دی ہے آپ کو. آئی ایم ایف نے آپ کو ناانصافی کی اجازت دی ہے, ظلم کی اجازت دی ہے. آئی ایم ایف کے تو اپنے مفادات ہیں. آئی ایم ایف تو چاہے گی آپ لوگ رہیں, اس لیے کہ امریکہ عمران خان کو تو گوارا نہیں کر سکتا. جو بھی ان کی خامیاں ہیں خوبیاں ہیں تو سب لوگ جانتے ہی ہیں. صحیح ہے. یہ نہیں ہے کہ وہ فرشتہ ہیں, مگر یورپی یونین اور امریکہ وہ تو نہیں چاہے گا. تو روس گئے, باقی تو پھر بھاگ گئے. باقی بھی شریک تھے, اسٹیبلشمنٹ بھی شریک تھی, وزارت خارجہ تو خیر بیچاری بول نہیں سکتی, بول تو ویسے اسٹیبلشمنٹ بھی نہیں سکتی. اب کیا کرے. ٹھیک ہے. اچھا ہارون صاحب, آپ نے یہ بات کی, یہ جو بجلی کے حوالے سے سب کے پوائنٹس کے اوپر آتی ہیں جو آپ نے باتیں کی ہیں, بجلی کے حوالے سے پہلے بات کر لیتے ہیں. اس کا بل پنجاب حکومت دے گی, کیا واقعی ایسا ہوگا بجلی کے حوالے سے جو اعلان حمزہ شہباز صاحب نے کیا؟ اگر حکومت دے گی تو پیسے کہاں سے آئیں گے کیونکہ خزانہ تو خالی ہے, اور اگر عوام ریلیف کا پیکج ہے تو اسے بجٹ میں شامل کیوں نہیں کیا گیا, اس کو بائی الیکشن سے پہلے کیوں نامینیٹ کر دیا گیا سامنے؟ نہیں وہ تو بائی الیکشن کے لیے ہے نا, بجٹ میں کیسے کر سکتے تھے؟ اس وقت کسی کو سوج جاتا تو شاید کر ہی دیتے. ٹھیک. پیسے نہیں ہیں, پیسے ضروری کاموں کے لیے نہیں ہیں. مثلا ریڈیو کے ملازمین نے آج مجھے میسج بھیجا, فریاد کی, او بھائی ہماری تنخواہیں بند, پینشن بند. ویسے کچھ سرکاری افسروں کی بھی پینشن, یہ جو گئے تھے نا ریجیم چینج کانفرنس میں, جی جی, ان کی بھی پینشن تو نہیں بند کی, ان کی مراد ہے صحت کی سہولتیں بند کر دی ہیں. اگر کسی کے پاس پلاٹ ہے بیچ نہیں سکتا. اچھا. میڈیکل کی فیسلٹیز کسی کلب میں نہیں جا سکتا. ابھی میری ایک صاحب سے بات ہوئی, انہوں نے اس کی تصدیق کی ہے. اور یہ سلسلے ہیں, اور اس کے بعد اگر یہ سمجھتے ہیں کہ ملک میں سٹیبلٹی آئے گی, دیکھیے سٹیبلٹی تو پراپر فیئر الیکشن ہو جائیں, بالکل 100% فیئر, اور فرض کیجئے اس میں عمران خان جیت جائیں, پھر بھی سٹیبلٹی نہیں آئے گی. سٹیبلٹی کے لیے تو ضروری ہے کہ یہ ہیجان نہ کار فرما ہو جو ہے. دیکھیے ایک بڑا دلچسپ حکم ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں, اس کا تعلق اگرچہ مسجد سے ہے لیکن اس میں میں نے غور کیا, اس میں ایک بڑی وزڈم کی بات ہے. ہر چیز جو اللہ نے کہی, اللہ کے رسول نے کہی, تو اس میں وزڈم ہی ہے, ظاہر ہے. اس کی تو وجوہات ہیں, کبھی مسلمانوں نے اس پہ کم ہی غور کیا ہے, بڑے بڑے دانشور بھی بعض چیزوں پہ غور نہیں کرتے, لیکن اگر آپ اہل علم سے پوچھیں تو وہ بتاتے ہیں. وہ یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی مسجد میں شور مچا رہا ہو, مسجد میں نماز ہونے والی ہے یا جمعہ کو خطبہ دیا جا رہا ہے, تو آپ اس کو خاموش کرنے کے لیے شور نہیں مچا سکتے. اور گالی کے سلسلے میں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, جس نے کسی کو گالی دی اس نے خود کو گالی دی. یعنی آپ گالیوں کا تصور کریں اور سوچیں کہ ایک آدمی کسی کی ماں بہن کو برا کہہ رہا ہے تو وہ کس کو برا کر رہا ہے؟ اپنی ماں بہن کو.
اور اس سے پوچھا جائے گا. مرنے کا تو خیر کسی کو یقین ہی نہیں ہے نا. خربوں روپے جو ہیں وہ کما کے ان کے ڈھیروں پر بیٹھے ہیں, عوض کسی طرح ختم ہوتی ہی نہیں ہے. کسی کو مرنا ہے ہی نہیں. میں یہ کروں گا, میں چھوڑوں گا نہیں. میں وہ کہہ رہے تھے حمزہ صاحب کچھ دن پہلے کہ عمران خان صاحب آپ کی مہلت ختم ہوئی. وہ تو میں کہہ رہا ہوں عمران خان صاحب, وہ تو کچھ اور ہی کہہ رہے تھے. آپ کی مہلت ختم ہوئی, 6 دن کے بعد میں آپ کو گرفتار کر لوں. میں نے کہا اللہ کی شان یار, حمزہ صاحب گرفتار کر لیں گے. حمزہ صاحب کی وہ کیا ہے, ان کی مطلب اہلیت کی بنیاد کیا ہے؟ شہباز شریف کے بیٹے ہیں. شہباز شریف کی اہلیت کی بنیاد کیا ہے؟ نواز شریف کے بھائی ہیں. نواز شریف کی اہلیت کی بنیاد کیا ہے؟ 80s میں فوج نے اور خفیہ ایجنسیوں نے ان کی سرپرستی کی تھی. اسحاق ڈار کی اہلیت کی بنیاد کیا ہے جو واپس آ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کہتے ہیں انہوں نے مجھے حکم دیا, مجھے اجازت عطا فرمائی ہے, اور شہباز شریف صاحب نے ایگری کیا. شہباز شریف ایگری نہیں کریں گے تو اور کیا کریں گے؟ اور کیا کریں گے؟ ٹھیک ہے نا جی, وہ تو کیا کریں گے. یہ ایک سرپرستی کا معاشرہ ہے, اس میں عدل نام کی کوئی چیز نہیں, اور کسی میں بھی نہیں ہے. ایک ہی بات نہیں ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ فلاں فلاں معاملے میں ذرا بہتر ہے, فلاں فلاں معاملے میں, جیسے جسٹس نصر من اللہ صاحب نے کہا, ساری اطہر من اللہ صاحب نے, کہ جماعت اسلامی کے سوا سب فساد پھیلا رہے. الفاظ یہ فساد نہیں, انہوں نے کہا مطلب غیر ذمہ دارانہ گفتگو ہے. کریکٹر مراد یہ تھی, کریکٹر اسیسینیشن. صحیح. جماعت اسلامی اتنا تو نہیں کرتی, لیکن جماعت اسلامی کے لوگ بھی دعوے تو بڑے بڑے کر رہے ہیں, اور انہیں یہ پتہ نہیں ہے کہ دعویٰ کبھی کرنا ہی نہیں چاہیے. دعویٰ باطل ہوتا ہے. کراچی کی سیٹیں جیت لیں گے, اور 9 سیٹوں پہ پنجاب اسمبلی کی فلاں انشاءاللہ جیت جائے گا. چلیے اتنا غنیمت ہے کہ انشاءاللہ کہتے ہیں, ورنہ اب تو ایسے لوگ پیدا ہو گئے جو کہتے ہیں جیت کے دکھائیں گے. دکھائیں گے کس کو؟ آج میں وہ بڑا سورہ سجدہ کوٹ کسی نے کیا, سورہ السجدہ کو, زمین و آسمان میں ہر چیز کا انتظام وہ خود کرتا ہے, عرش بری والا کرتا ہے. پتہ نہیں لوگ کدھر, قرآن مجید کہتا ہے وہ تم کدھر جاتے ہو, اور ایک جگہ کہتا ہے یا حسرتن علی العباد, اے میرے بندو تم پر افسوس ہے. خطا تو انسان سے ہوتی ہے, وہ تو انسان کی سرشت میں ہے, لیکن جرم کی زندگی گزارنا, مستور پہ میڈیا سیل بنائے ہوئے گالی گلوچ کے لیے یہ ویڈیو لیک کر رہے ہیں, اعتراف کر رہے ہیں. وہ محترمہ مریم اورنگزیب کا میں نے دیکھا, وہ کہہ رہی ہیں پی ٹی آئی نے اعتراف کر لیا ہے جی, یہ اس کی ہے, اپنا خاتون اول کی ہے گفتگو, سابق خاتون اول کی جی. او بھائی ٹیلی فون ٹیپ کس نے کیا؟ اتنا بڑا جرم ہے, قرآن میں لکھا ہوا ہے وَلَا تَجَسَّسُوا, لوگوں کے ذاتی معاملات میں کوئی کیریسٹی بھی شو نہ کرو. یہ تو تجسس ہی نہ کرو, سرے سے پتہ ہی نہ کرو کی ذاتی زندگی. ہارون صاحب آڈیو لیکس, اللہ کو جواب دینا ہے, آپ نے بھی اللہ کا جواب دینا. بالکل بلا شبہ. آڈیو لیکس کی آپ چلیں بات کر رہے ہیں, جب 2 دوست یا 2 لوگ آپس میں کوئی ذاتی گفتگو کر رہے ہوں, اس کو ٹیپ کرنا کیا اخلاقی طور پہ کوئی جواز بنتا ہے, چاہے وہ کوئی ایجنسی ہو یا ملکی سطح پر ہو یا ریاست کے حوالے سے ہو؟ کیا مطلب ہے اخلاقی طور پہ؟ کیا قانوناً جرم ہے وہ تو. کوئی چونکہ عدالت کو تو ہم مانتے ہی نہیں ہیں, عدالت پہ کیا تنقید کریں, عدالتوں نے بھی غلطیاں کی ہیں, ہولناک غلطیاں کی ہیں, لیکن ہم کوئی عدالتوں کو مانتے ہیں؟ ابھی عدالت نے کیا فیصلہ کیا پنجاب کے الیکشن کے سلسلے میں کہ حمزہ صاحب نگران وزیر اعلیٰ, جی نگران وزیر اعلیٰ صاحب کہہ رہے ہیں 100 ارب روپے کی سبسڈی دیں گے, بالکل, یا 160 کی. اور بھائی نئے لوگ آئیں گے, وہ اگر بند کریں گے, فرض کیجئے حکومت بدل جاتی ہے, تو لوگ انہیں گالیاں دیں گے. یہ غریبوں کو, ایک عام آدمی کو بیچارے کو کیا سمجھ ہے؟ آج کچھ جو سروے ہوئے چھوٹے چھوٹے, تو کچھ لوگ کہہ رہے تھے نہیں 100 یونٹ نہیں 200-300 یونٹ پہ کریں. او اللہ کے بندو, کہو پانی سے بجلی بناؤ, تھر کے کوئلے سے بناؤ, بجلی سستی ہونی چاہیے. اور مفت بجلی کون دے سکتا ہے؟ مفت بجلی تو دی جا سکتی ہے اگر آپ کی معیشت آپ ملائیشیا کی طرح, ترکی کی طرح, جاپان کی طرح, وہ ہانگ کانگ کی طرح, یہ جو ملک ہیں جو تباہ حال تھے اور اٹھے ہیں غربت سے. کیا اچھا شعر یاد ہے اس پہ, فلک سے رفتگان نے جھک کے دیکھا, فلک سے رفتگان نے جھک کے دیکھا, بساط خاک سے اٹھنا ہمارا. مگر ہم تو بساط خاک پہ پڑے ہیں, اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہیں. حکومت سے ہم بھیک مانگتے ہیں,
हुकूमत IMF से भीख मांगती है, IMF अमेरिका से पूछती है, अमेरिका शरात अदा करता है, वो आयद करता है। ये कोई जिंदगी है? इसको जीना कहते हैं? भाई ये गुलामी की जिंदगी है ना। ये तो इमरान खान ठीक कहते हैं, गुलामी की जिंदगी है ना। सही। और उसने थोड़ी सी जुर्रत दिखाई तो देखो उसके साथ क्या किया। कल तक वो बड़ा अच्छा था, जब तक वो रूस नहीं गया था तो बड़ा अच्छा था। जो लोग उसके हामी थे उनको उसमें बड़ी खूबियां नजर आती थी, सरपरस्ती फरमा रहे थे। वो रूस चला गया, वो अचानक बहुत बुरा हो गया। ये नहीं कि उसमें खामियां नहीं हैं, वो हम सब जानते हैं उसमें क्या खामियां हैं, सही, और हम पॉइंट आउट भी करते रहे हैं बहुत उसके। जब तक वो इक़्तिदार में था तो हम उसकी हुकूमत खतरे में पड़ी तो हमने उस पर ज़रा सख्ती कम की, वरना करते ही रहे। मुझसे उस दिन कह रहे थे यार तुम्हें बड़ा गुस्सा था यार। मैंने कहा गुस्सा क्या भाई, आपकी पॉलिसियों पे तनकीद करते थे। पॉलिसी पे तनकीद करना बनती है। एनर्जी क्राइसिस के ऊपर आपने बात की अरुण साहब, सुना है कोई LNG के कार्गोज भी मंगवाए जा रहे हैं? और कहाँ से मंगवाएंगे जी? जब 160 अरब रुपये सब्सिडी देंगे, LNG के लिए पैसे आएंगे कहाँ से? मुसद्दक मलिक ने कहा था जहर खाने के पैसे नहीं है। 160 अरब रुपए में तो 160 लाख आदमी जहर खा सकते हैं। अल्लाह ना करे कोई जहर खाए, अल्लाह ना करे। जहर खाने के पैसे नहीं है, सब्सिडी देने के पैसे। तो कितने महंगे कार्गोज हैं? वो $39.8 पे 1 यूनिट मिलता है गैस का। आप ईरान से आप लेंगे नहीं $3.5 का, 13 गुना सस्ती आप नहीं लेंगे। रूस से आप तेल नहीं लेंगे कि अमेरिका नाराज ना हो जाए। अमेरिका खुदा है जी। जब कोई कौम बर्बाद होने वाली होती है उसमें कुछ निशानियां पैदा होती हैं। एक तो आपस में लड़ते रहते हैं, जैसे मुगल आपस में लड़ते थे, और आखिरी मुगल तो वो जब उसने गवर्नर तब्दील किया, औरंगजेब आलमगीर बिस्तरे मर्ग पे था, तो उसने कहा तुम तबाह हो गए। एक बेहतरीन गवर्नर था, वो बदल दिया। गालिबन पंजाब का होगा, इसलिए कि उसकी बड़ी शोहरत थी कि सादा खाना खाता था और फ़कीरों को बुलाता था, दरवेशों को खाना खिलाता था बेहतरीन, और ख़ुद चटनी से और दाल से रोटी खा लेता था। तो वो गवर्नर मौर्रख इतना ही लिखते हैं कि एक गवर्नर को बदला, मैंने कहा पंजाब का ही था। तो उसने कहा तुम तबाह हो जाओगे, और तबाह हो गए। 5 साल के बाद मुग़ल सल्तनत बिखरना शुरू हो गई। सही। दूसरा ये है कि सारे एक दूसरे को करप्ट कहते हैं। स्पेन में ये आखिरी दिनों में हो रहा था। अच्छा। मैंने तो मुसलमानों की अक्सरियत नहीं थी, यहाँ तो अब 99% है या 98% तो आई। तो एक ग्रोह आता था, वो कहता था ये करप्ट है, वो कुछ दिन के बाद वो निकाल देते थे उसको, फिर दूसरा करप्ट है, फिर तीसरा करप्ट है। वो भाई ये काम अदालतों का। और जब स्पेन में अदालतें ठीक काम कर रही थी, एक अदालत ने बादशाह सलामत को बुला लिया। अच्छा। अदालत में पेश हो जाओ। उन्हें लिख के भेज दिया अपना मौक़िफ़। उन्होंने कहा लिख के नहीं, इधर आ जाओ, पेश हो जाओ। अच्छा। तो उसके चचा ने कहा हमारी हैसियत अब ये रह गई। उसने कहा चचा, नाम मुझे याद है। चचा बात तो ठीक ही है ना, जायदाद का मामला है, कोई प्रॉपर्टी थी उसका, तो उसमें तो इन पर्सन ही पेश होना पड़ता है ना। तो काजी का क्या कसूर है? जब अदालतें ठीक काम कर रही होती हैं, जब कोई निज़ाम इंसाफ होता है, अब कहाँ है इंसाफ जी? किसी को इंसाफ? मुकदमात सब पड़े हुए हैं सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्टों में, निचली अदालतों में। अव्वल तो वकील फैसला होने नहीं देते अल्लाह के फजल करम से। जस्टिस खोसा ने कोशिश की थी, एक इंसाफ और इल्म की अहमियत न समझने वाली कौम और जदीद उलूम की अहमियत न समझने वाली कौम जो है वो जवाल से बच सकती ही नहीं है। ये सियासतदान जो मर्जी नारे लगाते फिरें, PTI आएगी ठीक कर देगी, जमात इस्लामी आएगी ठीक कर देगी। किस चीज़ से ठीक करेगा? वो प्लान बताओ। वो प्लान तुम्हारे पास नहीं है। वो बताओ इंजीनियर कैसे पैदा होंगे, यूनिवर्सिटियां कैसे ठीक होंगी, बताओ 2 करोड़ बच्चे जो स्कूलों में जा रहे हैं उन्हें स्कूलों में कैसे लेके, कैसे? सिर्फ ये नहीं कि ले जाओगे। 3 करोड़ आदमियों को पीने का साफ पानी नहीं मिलता, कम से कम, ज्यादा है वैसे, और 40% लोग खराब पानी पीने की वजह से मर जाते हैं। ये तो हाल है। ये मामला कभी भी किसी गवर्नमेंट की तरजीही बुनियादों पर सामने नहीं रहे। हारून साहब एक छोटी सी ब्रेक ले लेते हैं। आपने इंसाफ की बात की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो हुक्म जारी किया लापता अफराद के हवाले से, उसके ऊपर भी निज़ाम इंसाफ के हवाले से हम बात करेंगे। मईशत से मुतालिक चंद अहम सवालात बाकी हैं मेरे जहन में, जिनका जवाब मैं चाहूँगी कि आपसे लूँ। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने जो हमजा शहबाज साहब के मुतबादिल मनसूबा तैयार किया है जलसों के हवाले से, कि एक शेड्यूल जारी किया है, उसका कितना इम्पैक्ट हो सकता है, इसके ऊपर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक। हारून साहब, आपने निज़ाम इंसाफ की बात की, मैशत से मुतालिक भी सवाल है, उनकी तरफ आती हूँ। मगर आपने जब निज़ाम इंसाफ की बात की, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने ये जो हुक्म जारी किया है लापता अफराद के हवाले से कि उनके हवाले से रिपोर्ट पेश की जाए 9 सितंबर तक, वरना वज़ीर आज़म को बुलाया जाएगा और वो पेश होंगे। कोई पेशरफ्त होगी आपको लगता है? उन्होंने ये नहीं कहा रिपोर्ट पेश की जाए, उन्होंने कहा लापता अफराद को पेश किया जाए, लापता अफराद को पेश किया जाए। ऐसा हुक्म कभी किसी अदालत ने इस तरह सख्ती के साथ नहीं दिया होगा शायद, वरना 10 सितंबर को वज़ीर आज़म साहब खुद पेश हों। जी, अटारनी जनरल साहब से भी कहा जब 25 मई को समाअत हो रही थी कि आपको आखिरी मौका दिया जा रहा है। अब लापता अफराद का मामला है बड़ा पेचीदा, इतना सादा मामला नहीं है। यानी एक तरफ तो ये है कि अगर एक बेगुनाह भी उठाया जाता है और गायब किया जाता है तो ये बहुत बड़ा जुल्म है, छोटा सा जुल्म नहीं है, बहुत बड़ा जुल्म है। और ये वही लोग कर सकते हैं जिनको कोई इस बात का ख्याल ना हो एक दिन उन्होंने मरना है, खुदा के पास जाना है। और कानून का तो खौफ खैर है ही नहीं, कानून तो कहीं नाफज है ही नहीं। पुलिस जो है वो अपना हुकूमतों के हुक्म पे और रियासत के हुक्म पे वो काम करती है, वो इंसाफ देने के लिए थोड़ी बैठी हुई है पुलिस। और अदालतों का हाल ये है कि 130वें नंबर पे हैं और जजों की तादाद 1000 कम है और मॉनिटरिंग का कोई निज़ाम नहीं है और इंतखाब का निज़ाम दुरुस्त नहीं है। और अगर जज अच्छे भी हैं, ऐसे जज भी हैं ज़रूरतमंद हैं, सही फैसले करते हैं, तो उनकी कोई मदद करने वाला नहीं है। अमला रिश्वत लेता है, तफ्तीश करने वाला ठीक तफ्तीश नहीं करते। ये आप देखा दुआ जोरा का केस जो है जी, वो कितना अरसा चला, ये इतना अरसा चलने वाला केस है। और अभी भी मैं पसमानदा अफ्रीकी ममालिक में देख के आऊँ 3-4 दिन में इस तरह की चीज़ों का फैसला हो जाता है। और ये पाकिस्तान है वो उनसे तो बहुत ज़्यादा तरक्की याफ्ता है, उनसे तो कोई कंपैरिजन नहीं है। तो यहाँ हर चीज़ जो है वो लटकती रहती है। तो वो अपना देखिए, कुछ लोग हैं जो निज़ाम इंसाफ तो चुके हैं नहीं, 1100 आदमी जनरल बिलाल के दौर में 1100 टेररिस्ट गिरफ्तार किए गए, मुल्ज़म जो थे, मुल्ज़म ठीक ठीक, इनकी तफ्तीश करनी थी। 400 को अदालतों ने छोड़ दिया। मुझे खुद एक जज ने कहा, मुझे दुबई एयरपोर्ट पे इत्तफाक से, वो भी इसी फ्लाइट से गए, मैं भी उसी फ्लाइट से गया, एक मजहबी जमात का उनका पस मंजर था। उन्होंने कहा भाई मैं तो छोड़ देता हूँ, उनको हमदर्दी थी तालिबान से। मैं इतना हैरान हुआ कि मैं उनसे कोई बात ही नहीं कर सका। अब जज साहब आप क्या कह रहे हैं, टेररिस्ट को कैसे छोड़ सकते हैं? 400 टेररिस्ट जो है अदालतों ने छोड़ दिए। सही, ये जो हैं अपना वो उज़ैर साहब, उज़ैर बलोच जी, वो कितने मुकदमों में बरी हो चुके हैं? हर एक के बाद दूसरे अच्छा, मुकदमे में बरी है कि कुछ लोग कसूरवार हैं, कुछ लोग कसूरवार हैं, लेकिन असल बात यह है कि अच्छा कुछ लोग अफगानिस्तान में हैं, वो भी शामिल कर लेते हैं। ये कुछ लोग कहीं छुपे हुए हैं, कुछ बैरून मुल्क, उनको भी शामिल कर लेते हैं। एक ज़माने में वो भत्ता वसूल करते थे, वो भी ज़ाहिर है जो भत्ता वसूल करते थे और जिन्होंने लोगों को कत्ल किया है वो भागे हुए हैं, छुपे हुए हैं। लेकिन बहरहाल ये क्या इलाज है कि किसी को बताए बगैर उठा लिया जाए? भाई जब तक किसी शख्स पे जुर्म साबित नहीं होता वो मासूम है। ठीक है, हजरत उमर को वो कह के गया आदमी जिसने बाद में उन्हें शहीद किया, अबू लौला फैरोज ने, कि मैं, उन्होंने कहा एक चक्की बना दो, ये हवा से चलने वाली चक्की। उसने कहा मैं ऐसी चक्की बनाऊंगा कि दुनिया याद रखेगी। तो उन्होंने कहा कत्ल की धमकी दे गया है, हैं? अब हज़रत उमर की जान से ज़्यादा तो कीमती जान कोई नहीं थी उनके दौर में, उनके दौर की बात कर रहा हूँ। उनसे पहले तो जनाब अबू बकर थे और उनसे पहले जनाब रसालत महब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। वो एक आदमी हज़रत अली, उन्होंने उनको जंग में जाने नहीं दिया था। एक दफ़ा जंग में जाना चाहते थे, कि हुजूर आप जब चले गए तो बनेगा क्या इस्लाम का? तो जनाब अली करमुल्ला वजह ने तो उन्होंने कहा कत्ल की धमकी दे गया। लोगों ने कहा पकड़ लें। उन्होंने कहा पकड़ें कैसे, पकड़ें कैसे? उसने तो ये कहा ऐसी चक्की बनाऊंगा जो दुनिया याद रखेगी। ठीक है, तो जब तक जुर्म सरजद ना हो तो निज़ाम इंसाफ तो कोई है नहीं, वरना आपका इंटेलिजेंस नेटवर्क ठीक हो, निज़ाम इंसाफ ठीक हो, चलिए आप उस आदमी को महदूद कर दें घर की 4 दीवारी में, सही, ठीक है, उसकी निगरानी करें। उठाने का क्या मतलब है? ठीक, कुछ भी नहीं होगा।
اچھا عدالتوں کی لمیٹیشنز ہوتی ہیں, عدالتیں حکم دے سکتی ہیں, عدالتوں کے پاس کوئی فوج تو نہیں ہوتی, کوئی پولیس تو نہیں ہوتی صحیح ٹھیک جو ان کے کہنے پہ نافذ کرتے ہیں. بہرحال یہ ایک جرات مندانہ اقدام ہے, اس کی تحسین کرنی چاہیے. جو بھی جج کوئی اچھا فیصلہ کرے وہ بھائی نظام انصاف بناؤ, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور اس کے بغیر تو جی ہو سکتا ہی نہیں. اور میں ایک بات اور آپ سے کہوں, جی جنرل پرسپیکٹو میں ایک اور بات کہوں, وقت آ گیا ہے کہ فیصلے صادر کرنے ہوں گے, ملک کے مسائل حل کرنے ہوں گے. اب ہم وہاں پہنچ گئے جہاں نہ آپ کو قرضے ملیں گے, تھوڑے بہت مل جائیں گے, پھر کیا کریں گے 6 مہینے میں, 4 مہینے میں, 2 مہینے میں, شاید 2-3 مہینے میں وہ ختم ہو جائیں گے. کریں گے کیا؟ 160 ارب روپے کی سبسڈی کیا آپ بات کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے, لیکن مفتاح آپ اسماعیل 1 صاحب تو ارب کہہ کی رہے کہ سبسڈی نہیں دے سکیں گے. صحیح ہے, لیکن مفتاح میں اسماعیل آپ کو صاحب بتا رہا ہوں, میری بات سنیں, مفتاح اسماعیل کو چھوڑیں, میری بات سنیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں پیٹرول کی راشننگ ہوگی, کوئی آپشن ہی نہیں ہے. میرا اندازہ ہے ویسے بھائی آپ کہاں سے پیٹرول منگوائیں گے؟ $22 بلین کا تو پچھلی دفعہ تھا, اور اس دفعہ تو اتنی تیزی سے مہنگا ہو رہا ہے. ایک بعض ماہرین نے تو کہا $300 تک جا سکتا ہے. پھر آپ کیا کریں گے؟ کفایت شاری کرنی ہوگی, حکمران کو محلات خالی کرنے ہوں گے, حرم سرا میں نہ ہوں گے, حرم سرا والے غریب رہیں گے غریب خانے میں. یہ مڈل کلاس تو پہلے ہی تباہی کا شکار ہے, اور غریب آدمی کے پاس تو کھانے کے لیے نہیں ہے. لیکن یہ سلسلہ اس طرح چلا نہیں کرتا. کوئی دھماکہ ہو جائے گا, کوئی بڑا واقعہ ہو جائے گا, اس طرح نہیں ہو سکتا. یہ عیاشی اشرافیوں نے جتنی کرنی تھی کر لی, فیصلے کرنے کا وقت آ پہنچا. صحیح ہے, ٹھیک ہے. فیصلوں کے اندر جو چیزیں کارآمد ثابت ہو سکتی ہیں ہارون صاحب, وہ تو سب کے سب دم توڑتی جا رہی ہیں. تجارتی خسارہ پاکستان کا اتنا زیادہ بڑھ گیا ہے, وہ کیسے کم ہوگا؟ ٹیکسٹائل انڈسٹری سے اتنی زیادہ امیدیں تھیں, وہ امیدیں سب دم توڑتی چلی گئی ہیں. ساری بنیادی پالیسیاں, ہاں نہیں, ساری بنیادی پالیسیاں ری وزٹ کرنی ہوں گی. ایک میری بات یاد رکھیں, مایوسی سے بڑا کوئی گناہ روئے زمین پر نہیں ہے. ایک قوم کو مایوس کر دیں آپ, یا ایک انڈیویجول کو, یا ایک گروپ آف پیپل کو, پھر کچھ نہیں ہو سکتا. صرف ایک صورت ہے, مسئلے کا حل تلاش کیا جائے. بار بار آپ کو میں آئنسٹائن کا قول سناتا ہوں, اس نے کہا تھا میں دوسروں سے زیادہ انٹیلیجنٹ نہیں ہوں, لیکن میں سوال کو چھوڑتا نہیں. مسائل ہیں تو مسائل کا حل بھی موجود ہے نا. وہ جو 50% بلیک اکانومی ہے, وہ بلیک کیوں ہے؟ فوج موجود ہے, FBI موجود ہے, پولیس موجود ہے, عدالتیں موجود ہیں. یہ سب کچھ یہ کس لیے ہے؟ یہ سب کچھ اچھا, اتنا بڑا ریاستی ڈھانچہ, جہاں ایک افسر ہوتا تھا پولیس کا, وہاں 4 ہیں, 6 ہیں, 8 ہیں. یہ کس لیے ہے؟ آپ کو فیصلے کرنے ہوں گے. یہ جو سبز باغ دکھا رہے ہیں نا ہمیں سیاستدان, سارے سب مارے جائیں گے, سب فلاح, یعنی پولیٹیکلی. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ایک تو ہارون مارے جائیں گے, یہ نہیں ہو سکتا, اس طرح چل ہی نہیں سکتا. ٹھیک ہے, آپ نے پہلے حصے میں 2 افسران کے پینشن کے حوالے سے بھی چیز سامنے رکھی تھی, کیا کچھ ہو رہا ہے؟ بریگیڈیئرز رینک میں کیا کوئی ترقی ہو رہی ہے؟ کیا تقرر و تبادلے کچھ فیصلوں کی سمت کا تعین کرتے ہیں؟ اور ایک اور سوال جو دھرنے میں نہیں آ رہا, ایکسٹینشن ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ نہیں, ایکسٹینشن کا تو چونکہ مجھے پتہ نہیں ہے, میں نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا تھا, مجھے معلوم نہیں ہے. جو چیز معلوم نہ ہو اس پہ تبصرہ نہیں کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ کائٹ فلائنگ نہیں کرنی چاہیے, ایسے ہی ایک گیس سنسنی پھیلانے کے لیے کر دیں. ہم نے میڈیا کے لوگوں نے بڑی تباہی پھیلائی ہے. یہ سوشل میڈیا کا عذاب بعد میں آیا ہے, پہلے ہم نے کیا. مجھے یاد ہے ایک وقفے میں نے اس نے کہا, ایک اپنا اینکر نے, کہ کوئی مزہ نہیں آ رہا ہارون صاحب. تو میں نے ایسے مذاق میں سے کہا لڑائی کر دیں. اس نے کہا اگر کر دیں تو بڑی مہربانی ہوگی. میں تو اس کو منہ ہی دیکھتا رہ گیا. یہ ہم نے شروع کیا نا, سوشل میڈیا نے اس کی پیروی کی ہے. اگر مین سٹریم میڈیا غیر ذمہ دار ہے, جو کہ وہ ہے, مین سٹریم میڈیا بھی غیر ذمہ دار ہے, جھوٹی خبریں روز چھپتی ہیں, روز نشر ہوتی ہیں, کوئی کسی کا حامی ہے, کوئی کسی کو حامی ہے, کسی کا, وہ چلو حمایت تو انسانی فطرت ہے, کسی نہ کسی کی کرے گا, لیکن کچھ واقعات کی رپورٹنگ میں تو سچائی کو کوئی سچ کا خیال رکھو. اللہ کے بندو, مر جانا ہے کسی دن, خدا کے پاس جانا ہے. آدمی کا کوئی ضمیر بھی ہوتا ہے. پتہ نہیں ہے لوگ رات کو سوتے کیسے ہیں, جھوٹ بول کے, گالیاں دے کے, جی اپنے آقاؤں کی خوشامد کر کے. خدا جانے کیا مخلوق پیدا ہو گئی ہے.
अच्छा, ठीक है। इमरान खान साहब के जलसों के ऊपर आऊँगी मैं, हारून साहब कि उनका क्या असर होगा, कितना नहीं होगा। मगर मरियम साहबा इतना दर्द दिल है कि वो कहती हैं कि मेरे बस में हो तो सब कुछ मैं अपनी आवाम के कदमों में लाकर रख दूँ। ये क्यों कहती हैं कि नवाज शरीफ का उम्मीदवार है? उम्मीदवार तो पार्टी का होता है, नवाज शरीफ साहब का उम्मीदवार कहाँ से हो गया? अच्छा, जो पहली बात उन्होंने कही ना, कदमों में ला के रख दूं, तो किसने रोका है? एक अंदाजे के मुताबिक उनकी कम अज कम मिनिमम 3-4 बिलियन डॉलर उनकी एसेट्स हैं। वो सिर्फ इतने ही करें कि वो ले आए, अब तो उनकी हुकूमत है, कानून पास कर लें कि बाहर से जो आदमी पैसे लाएगा वो भी ले आए, जरदारी साहब भी ले आए, और भी जिन के हैं, मतलब यही इन्हीं दो के तो नहीं हैं, वो ले आए, यहाँ इन्वेस्टमेंट कर दें। अगर इस मुल्क में 10 बिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट हो जाए तो इसकी इकोनॉमी ठीक हो जाएगी। उन्हें रोका किसने है? लेकिन ना, पानी पीने के लिए उनके पास एक बहुत कीमती गिलास है, ठीक है, उन्हें पता है ये, अल्लाह के रसूल ने ये फरमाया, और मुझ पे और आप पे भी उसका इतलाक होता है, सिर्फ उन्हीं पे नहीं होता। दूसरों को हम नसीहत करें और खुद उस पर अमल न करें। जिस बस्ती में कोई भूखा सो रहा, अल्लाह ताला उसकी हिफाजत का जिम्मेदार नहीं है। और हमारी बस्तियों में कितने लोग भूखे सोते हैं, और कितनी हमें फिक्र है हमारे महल्ले में कोई भूखा है, किसी को। अगर रेडियो का मुलाजिम मेरे महल्ले में रहता है और मैं जानता हूँ कि रहता है और उसे पेंशन नहीं मिली है, तो वो ईद का दिन कैसे गुजारेगा? आज किसी ने मुझे, एक अच्छे खासे पढ़े लिखे आदमी ने मैसेज किया, दोपहर को सब्जी खरीदने के पैसे नहीं हैं, दाल खरीदने के पैसे नहीं हैं। जाहिर है लोग इसी से गुजर रहे हैं, तो कितनी हमें फिक्र है, उनको किसने रोका? बाकी वो नवाज शरीफ का, इसलिए ये आपको हमेशा मैंने अर्ज किया, ये जो इक़्तिदार के भूखे होते हैं ना, ये ज़हनी मरीज़ होते हैं, वो ख़ानदानों की कशमकश है। शहबाज शरीफ देखना, मरवान जो था वो जनाब अमीर माविया की औलाद में से तो नहीं था, वो तो उसको कहा जाता था कि उनका दानिश्वर, यानी सादा अल्फाज में कह रहे हैं। तो वो अपना जब इक़्तिदार उसके ख़ानदान में मुंतकिल हो गया तो फिर तो दूसरे ख़ानदान में नहीं गया, जब तक बनो उमैया की हुकूमत रही। वो इक़्तिदार मुंतकिल हो गया शहबाज शरीफ के ख़ानदान में, और वो नवाज शरीफ की जड़ें काट रहे हैं। सही, ये जो लोग समझते हैं वो समझ सकते हैं, जो लोग सियासत की बारीकियों को नहीं समझ सकते वो नहीं समझते। अब वो जो है वो कह रहे हैं नवाज शरीफ का उम्मीदवार, उन्होंने ये नहीं कहा शहबाज शरीफ का उम्मीदवार या हमारी पार्टी का उम्मीदवार। बाकी जलसे उनके क्या हैं? जलसे वलसे तो उनको कुछ नहीं हो रहे ना, वही बातें हैं लिख के दी हुई लोगों की। वही खान साहब जो तकरीरें करते हैं वो कम अज कम उसमें कुछ तो उनका अपना हिस्सा होता है, अगर जो वो दोहराते ही रहते हैं, वही एक ही तकरीर, रेपिटेशन बहुत ज़्यादातर वही बातें। तो इनके पास तो अपना जो है वो 2 ज़हनी कुली हैं, मैं आपको नाम भी बता चुका हूँ, वो लिख के देते हैं जी। तो ये क्या सियासत क्या रह गई, अदाकारी रह गई। इमरान खान साहब के जो जलसे होने जा रहे हैं, उन साहब कितना तोड़ निकालेंगे हमजा शहबाज साहब का? ये देखिए, पॉपुलैरिटी तो उनकी ज्यादा है, इसमें तो कोई शुबह ही नहीं है। ये तो सर्वे हम सब देख चुके हैं, और सर्वे क्या, गलियों बाजारों में चले जाएं, आप अपने मोहल्ले में चले जाएं, लोगों से पूछ लें। लेकिन वोटों को उसको पॉपुलैरिटी को कन्वर्ट करना अपनी ठोस हमायत में, ये एक दूसरा काम है। ये काम अब अगर इमरान खान साहब से कई दफ़ा कहा कि ये कायद-ए-आज़म की सीरत पढ़ें, ज़िंदगी पढ़ें, कैसे उन्होंने किया। मिसाल के तौर पे GM सैयद खड़े हो गए और पार्टी छोड़ दी थी, नाराज़ हो गए, बड़े पॉपुलर थे, तो कायद-ए-आज़म ने दिल्ली से 29,000 रुपये, बम्बई से 29,000 रुपये भेजे। 29,000 रुपये, 30-40 ज़्यादा 50 रुपये तोला सोना होगा, आप अंदाज़ा लगाएं। और टेलीफोन का बंदोबस्त किया मॉनिटरिंग के लिए, रोज़ फ़ोन करते थे और पूछते थे क्या सूरत हाल है। ही न्यू इट कि अगर GM सैयद या उनके हामी जीत जाएं तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल ख़तरे में होगा। ठीक, तो वो तो अब उसको हमायत में कन्वर्ट कर, अपने हामी उनके जो हैं वो उनका टाइगर फोर्स, कहाँ वो टाइगर फोर्स, हमने तो कोई नहीं देखी। जीत वो, अगर फेयर इलेक्शन हो तो मेजॉरिटी उसकी है, PTI की। अच्छा, बावजूद इसके कि इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं लोगों को? नहीं, वो मैंने आपको फैक्टर्स बता दिए ना, उनके ज़्यादा लोग वोट डालने जाएंगे परसेंटेज के एतबार से। मसलन फ़र्ज कीजिए 1 लाख वोटर हैं नून लीग के और 1 लाख वोटर हैं PTI के,
ٹھیک. تو پی ٹی آئی کے ووٹ ڈالنے والوں کا اس خراب موسم میں جولائی کو 17 جولائی کو یا تو بارش ہوگی یا بارش کے بعد کی خوفناک دھوپ ہوگی، حبس ہوگا، اس میں ووٹ ڈالنے کے لیے کم لوگ نکلتے ہیں. تو وہ پی ٹی آئی کے نکلنے والوں کا تناسب زیادہ ہوگا. دھاندلی میں کوئی کسی سے پیچھے نہیں ہے، لیکن دھاندلی کرنے کی صلاحیت نون لیگ میں زیادہ. چلیے بریک لے لیتے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک سے واپس آئیں گے تو ہم سارے ملک بھارت کے حوالے سے ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. بھارت کے حوالے سے ہارون صاحب ہم بات کریں گے، مگر جو سینئر صحافی پر تشدد ہوا ہے، کیا آپ اس کے اوپر بات کرنا پسند کریں گے؟ کرتے ہیں اس پہ بھی بات. ایک چیز میں بھول گیا اب ٹینشن والی، چونکہ موضوعات اتنے ہوتے ہیں. جی دیکھیے، مجھے اس کے بارے میں معلومات نہیں ہیں کہ اس پہ غور ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا. میں آپ کو ایک تاریخی ریکارڈ کی بات بتا دیتا ہوں کہ نواز شریف جب بھی وزیر اعظم رہے، عملاً تو وہ وہی وزیر اعظم ہے، حکم انہی کا چلتا ہے، انہی کے کہنے پہ یہ حکومت نے 14 مہینے اقتدار میں رہنے کا فیصلہ کیا. بات چیت بھی جو ہوئی ہے انہی کے ساتھ ہوئی ہے. انہوں نے کبھی کسی کو ایکسٹینشن دی نہیں ہے آج تک. ان کا ریکارڈ یہ ہے. باقی پریکٹیکلی کیا ہونا ہے مجھے معلوم نہیں ہے. اچھا، گزارش یہ ہے کہ وہ تو تاریخ اپنے سینے میں کوئی راز چھپا کر نہیں رکھتی. یاد امیر صاحب سے پہ جن لوگوں نے حملہ کیا، اب تک تو اس میں کوئی پیش رفت نہیں ہے. ٹھیک. حالانکہ یہ ایسا علاقہ ہے، ایسی جگہ ہے جہاں کوئی ظاہر کیمرے بھی لگے ہوئے ہوں گے، اور وہ جو علاقہ جہاں پہ ہوا جی، اور اگر چاہتی تو اسی وقت بھی پولیس ان کا تعاقب کر سکتی تھی. وہاں سامنے تو تھانہ ہے جی، اور اس کے قریب بلکہ 2 تھانے ہیں اس کے قریب، ایک تو بالکل سامنے ہی ہے. کوئی ان چیزوں سے جن لوگوں کو ہدف بنایا جاتا ہے، بر صغیر کی تاریخ کا سبق یہ ہے کہ نقصان انہیں نہیں پہنچتا. بھٹو کو پھانسی دے دی آپ نے، پھر کیا ہوا؟ بے نظیر اقتدار میں آ گئی. بے نظیر کو قتل کر دیا گیا، زرداری صاحب اقتدار میں آ گئے، اور وہ جو سلسلہ کہیں تھمتا نہیں ہے. میں بھٹو صاحب کو بے قصور بالکل نہیں سمجھتا، لیکن اگر عدالت میں ایک جرم ثابت نہیں ہوتا تو آپ کیسے کر سکتے ہیں؟ یہی انڈیا میں ہوا، اندرا گاندھی کو قتل کر دیا گیا تو کیا ہوا؟ بیٹا جو پائلٹ تھا جس کا سیاست سے کوئی تعلق ہی نہیں تھا وہ وزیر اعظم بن گیا. سری لنکا میں کیا ہوا؟ وہ نام تو اب مجھے یاد نہیں آتے، اتنے پرانے نام ہیں وہاں، تو وہ واقعات پرانے ہو گئے. بنگلہ دیش میں کیا ہوا؟ شیخ مجیب الرحمان کو قتل کر دیا، اور وہ اس حسینہ واجدہ ابھی بیٹھی ہوئی ہیں. تشدد سے کچھ نہیں ہوتا. تشدد کرنے والے ہمیشہ ناکام ہوتے ہیں. یہ ہمیشہ آپ کو سناتا ہوں دلیل قرآن مجید کی آیت، جو جیا وہ دلیل سے جیا، جو ہلاک ہوا وہ دلیل سے ہلاک ہوا، جو جیا وہ دلیل سے جیا. دیکھیے، وہ جو اخبار میں معطوب ہیں وہ ہیرو بنتے جا رہے ہیں. وہ صحیح ہے یا غلط ہے ان کا موقف، یہ بحث کی بات ہے. ممکن ہے ہمیں بھی بعض ان کے پہلوؤں سے اختلاف ہو، صحیح، لیکن ان میں سے بعض تو ایسے ہیرو بن گئے ہیں کہ وہ الیکشن لڑے تو ہار نہیں سکتے. لاہور شہر سے الیکشن لڑے ہیں 2 آدمیوں کے بارے میں میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ ہار ہی نہیں سکتے اگر لاہور شہر سے الیکشن لڑے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اب آپ نے بہرحال کوئی راز رہے گا تو نہیں، ایک دن پتہ تو چل ہی جائے گا. بالکل، بلا شبہ. ہارون صاحب، آپ نے انڈیا کی بھی بات کی. انڈیا جو ہے، بھارت انتہا پسندی کے اندر اپنے ہوش و حواس ہی کھو بیٹھا ہے. نئے ان کے طریقے ہیں، اتنے منصوبے ہیں، اتنے اقدامات اٹھا رہے ہیں وہ لوگ. بھائی، نفرت میں اور انتہا پسندی میں ہوش و حواس ہی کھوئے جاتے ہیں، اور کیا کھویا جاتا ہے؟ وہ 2 آدمی جھگڑا کر رہے تھے، کہاں پہ؟ جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قریب تھے موجود. جھگڑا کر رہے تھے، چیخ رہے تھے، ایک دوسرے پہ شاؤٹ کر رہے تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک کلمہ مجھے ایسا معلوم ہے کہ اگر ان میں سے کوئی پڑھ لے تو اس کا غصہ ختم ہو جائے. اس مفہوم کے الفاظ کے، ایگزیکٹ الفاظ نہیں ہیں. جا کے کسی آدمی نے اس سے کہا، ان میں سے ایک سے،
اب اندازہ لگایا مدینہ منورہ میں رسول اللہ کا زمانہ. اس نے جواب دیا میں کو پاگل ہوں, یہ روایت کیا جاتا. جب ہیجان طاری ہوتا ہے تو جو پہلی چیز رخصت ہوتی ہے وہ عقل ہے. صحیح. جب غصہ طاری ہوتا ہے, انتقام طاری ہوتا ہے, اور جب ایک پورا معاشرہ بیمار ہو جائے, جیسے ہمارے یہاں کراچی میں ہوا تھا. یہ نہیں ہے کہ کراچی کے لوگوں کے ساتھ زیادتیاں تو بہت ہوئی تھیں, مگر اس کا علاج وہ نہیں تھا کہ ہتھیار اٹھا لیے جائیں اور جو ہے مخالفین کو قتل کیا جائے. وہ نہیں ہے جو بلوچستان میں ہوتا رہا. اردو بولنے والوں کو, پنجابیوں کو, سرائکی بولنے والوں کو قتل کیا جاتا رہا. بلوچ لیڈر نے اس پہ کبھی بات نہیں کی. جو بلوچوں کے ساتھ زیادتیاں ہوئیں اس پہ تو بات ہوتی ہے, اور ہونی بھی چاہیے, اور شد و مت سے ہونی چاہیے, اور اس کی تلافی ہونی چاہیے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ظلم بھی ہو اور امن بھی ہو؟ تو وہ اب نیا ایک کام شروع کیا انہوں نے, اور خیر پہلے بھی کر رہے تھے. ریاست حیدرآباد کا نام انہوں نے رکھ دیا تھا آندھرا پردیش, اور اب تو حیدرآباد کا نام ہی بھاگیہ نگر رکھ دیا. یہ بھاگیہ ایک رقاصہ تھی, رقاصہ. صحیح. قطب شاہ جو اس کے جنہوں نے بنیاد رکھی اس شہر کی, انہوں نے جناب علی کرم اللہ بجو کے نام پہ اس کا نام رکھا تھا. حیدرآباد کی ایک بڑی روشن اور تابناک تاریخ ہے. وقت ختم ہو گیا. اور پہلو بھی ہیں, لیکن ادیبوں اور شاعروں کی بڑی سرپرستی کی, اردو زبان کو بڑا فروغ دیا. چلیے پھر باقی بات کل انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ ہارون صاحب. دیکھنے والوں کا بھی مجھے اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ.